اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست پاکستانی کومیڈین شفاعت علی کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ یہ سید شفاعت علی از اے پاکستانی امپریشنسٹ اینڈ کامیڈین ہو از نون فار ہز امپریشنز آف پاکستانی پبلک فگرس۔ علی واز بورن ان پشاور اینڈ اسٹڈیڈ انجینئرنگ۔ ان 2006 علی کو ہوسٹڈ دا فور مین شو۔ پشاور میں پیدا ہوئے ہیں اور پرواز ہے جنون مووی کیا ہے انہوں نے۔ اچھا، یہ شفاعت علی پاکستان کے بہت ہی زبردست کامیڈین ہیں۔ ان کی آپ سوشل میڈیا پہ ان کا راج ہے، یوٹیوب، ٹویٹر، ہر جگہ پہ چھائے ہوئے ہیں۔ ان کی آپ جب ویڈیو دیکھیں گے تو آپ ہنسے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ ان کی ویڈیوز میں اتنی زبردست پیروڈی کی ہوئی ہوتی ہے کہ ایسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے اصلی بندہ بول رہا ہے۔ میں تو ان کا فین ہو گیا اور اتنا انجوائے کیا ہے، اتنا انجوائے کیا ہے۔ پاکستانی سیاستدان اور پبلک فگرز اور کسی بھی بندے کی یہ پیروڈی کرتے ہیں بڑے ہی زبردست انداز سے۔ آئی ریئلی بیکیم فین آف ہیم۔ آپ بھی سید شفاعت علی صاحب کو سنیے گا، ان کے کلپس دیکھیے گا، انجوائے کیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا، چینل سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے۔